أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ حشر آیت 20-22. اہل نار اور اہل جنت باہم برابر نہیں، اور جو اہل جنت میں ہیں وہی کامیاب ہیں، جو اہل نار ہیں وہ ناکام ہیں. اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر اتارتے تو تم دیکھتے کہ خوف الہی سے وہ پست ہو کر ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. تاہم ان مثالوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرتے ہیں تاکہ وہ غور و فکر کریں. وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، چھپے کھلے کا جاننے والا، مہربان اور رحم کرنے والا. الحشر آیا 22-22. ناٹ ایکول آر دا کمپینینز آف فائر اینڈ دا کمپینینز آف دی گارڈن، اٹ از دی کمپینینز آف دی گارڈن دیٹ ول اچیو felicity. Had we sent down this Quran on a mountain, verily, thou would have seen it humble itself and cleave asunder for fear of God. Such are the similitudes which are profound to men, that they may reflect. God is He, than whom there is no other God, who knows all things, both secret and open. He most gracious, most merciful. سورہ الحشر 20-22.
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ قبیلہ قداء کے دو آدمی تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اسلام قبول کیا، ان میں سے ایک شہید ہو گیا اور دوسرا سال بھر زندہ رہا۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے جنت کا خواب دیکھا اور میں نے شہید سے پہلے جنت میں داخل ہونے والے کو دیکھا، مجھے یہ دیکھ کر تعجب ہوا اور جب میں بیدار ہوا تو میں نے اس کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الیس قد صام بعد رمضان وصلى ستۃ آلاف رکعت او قد وقد رکعت صلاۃ السنا، کیا اس کے بعد اس نے رمضان کے روزے نہیں رکھے اور سال بھر میں 6000 یا اس سے زیادہ رکوع پڑھے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رپورٹڈ، دیر ور ٹو مین فرام دی ٹرائب آف قدا ہو ایمبریسڈ اسلام ود دی میسنجر آف اللہ پیس اینڈ بلیسنگز بی اپون ہم، ون آف دیم واز مارٹائرڈ اینڈ ادر لیو فار اندر ایئر۔ طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیڈ، آئی ہیڈ اے ڈریم آف پیراڈائز اینڈ آئی سا دا ون ہو لیو لانگر انٹر پیراڈائز بیفور دا مارٹائر، آئی واز امیزڈ بائی دیٹ اینڈ وین آئی ووک اپ آئی مینشنڈ اٹ ٹو پروفٹ پیس بی اپون ہم۔ The Prophet, peace be upon him, said, Did he not fast the month of Ramadan after him? And he performed 6,000 or so bowings in prayer throughout the year. Source, Masnad-e Ahmad, 8399, Grade Hasan. یہ حدیث مبارکہ مسند احمد سے لی گئی ہے، اس کا نمبر 8399 ہے اور اس کا سٹیٹس حسن ہے۔ رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں، ہر ایک بھر رہا ہے یہاں دامن مراد، مخلوق آ رہی ہے، مخلوق آ رہی ہے محمد کے شہر میں، دولت سکوں کی ہر جگہ ہم ڈھونڈتے رہے، آخر یہ مل گئی ہے، آخر یہ مل گئی ہے محمد کے شہر میں، ہر سمت آ رہی ہیں صدائیں درود کی، ایک دھوم سی مچی ہے محمد کے شہر میں، اور ایسا لگا کے سامنے خود آ گئے حضور، ایسا لگا کے سامنے خود آ گئے حضور،
ایک نعت جب پڑی ہے محمد کے شہر میں، ایک نعت جب پڑی ہے محمد کے شہر میں، اور روشن ہے جس کے نور سے دونوں جہاں ریاض، ایسی شمع جلی ہے محمد کے شہر میں، ایسی شمع جلی ہے محمد کے شہر میں، رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں۔